प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सबों को जो इस वक्त हमें फजल टेलीविज़न के ऊपर देख रहे हैं, पास्टर विल्सन इजाज़ का बहुत बहुत सलाम। और मैं आपको आपके पसंदीदा प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल में खुश आमदीद कहता हूँ और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ इस प्रोग्राम के लिए, जिसके वसीला से आप अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर बेदारी को हासिल कर रहे हैं, मजबूती को हासिल कर रहे हैं और दिन ब दिन खुदावंद के अंदर बढ़ते जा रहे हैं। और हमारे प्रोग्राम का मकसद भी यही है कि आप अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर ग्रोथ को हासिल करें, मजबूत हों, खुदावंद में बढ़ें और उन बातों को जो हमारे मेहमान इस प्रोग्राम में आकर आपके साथ शेयर करते हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर लें और उसमें मजबूत हों, क्योंकि वो अपनी स्पिरिचुअल लाइफ में से, अपनी खिदमत में से उन बातों को आपके साथ शेयर करते हैं जिसके वसीला से वो मजबूत हुए हैं और खुदावंद ने अपने फजल को उनकी ज़िंदगियों के ऊपर ज़ाहिर किया और खुदावंद का जलाल उनके वसीला से लोगों के दरमियान जो है वो फैल रहा है। और हमें अपनी गवाही के वसीला से मसीह के जलाल को ज़ाहिर करना है, मसीह की मोहब्बत को जो है वो जाहिर करना है, ताकि वो फजल जो हम सब के ऊपर हुआ है हम दूसरों को भी उस फजल के अंदर शामिल करें और खुदावंद का नाम ना सिर्फ मेरी ज़िंदगी के अंदर बल्कि आपकी ज़िंदगी के अंदर, आपके घराने के अंदर, आपकी कलीसिया के अंदर इज़्ज़त और जलाल पाए। और खुदावंद हमेशा हमारे ऊपर अपने इस फजल को जो है वो कायम रखे। जब हम उसके साथ मजबूत होंगे, जुड़े रहेंगे, कायम रहेंगे, वो हमेशा अपने फजल को हमारी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो कायम रखेगा। नाजरीन, हम शुक्रगुजार हैं आपके फीडबैक का भी, जो आप हमें गाहे बगाहे अपने मैसेजेस के ज़रिए पहुंचाते हैं कि किस तरह से ये प्रोग्राम आपकी ज़िंदगियों के अंदर डेवलपमेंट को जो है वो लेकर आ रहा है और खुदावंद का नाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर इज़्ज़त और जलाल जो है वो पा रहा है। आज भी हमारे साथ स्टूडियो में बहुत ही खूबसूरत टीम मौजूद है जो खुदावंद की खिदमत के अंदर दिन रात मशगूल हैं और कोशिश कर रहे हैं कि बहुत सारी ज़िंदगियों को मसीह की खुशखबरी सुनाई जाए और उन्हें इस दुनिया में से निकाल कर मसीह की बादशाहत का हिस्सा बनाया जाए और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल जो है वो दिया जाए। नाज़रीन, आए मैं अभी आपको अपने आज के मेहमानों की तरफ लिए चलता हूँ। हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम डॉक्टर पास्टर अशरफ जेडीन साहब। सो भाई साहब, हम आपको वेलकम करते हैं आज के प्रोग्राम के अंदर। शुक्रिया पास्टर जी कि आपने हमें इस प्रोग्राम में दावत दी और आज यकीनन हम खुदावंद के कलाम में से और इस तरह से सारी गुफ्तगू से खुदावंद के नाम को जलाल देंगे। और मैं फजल टेलीविज़न का शुक्रगुजार हूँ जो हमेशा खादमों को याद करते रहते हैं। प्रेज द लॉर्ड। सो थैंक यू जी भाई साहब। और नाजरीन, इसी तरह हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम मुबशर नदीम अख्तर साहब। सो मुबशर साहब, हम आपको वेलकम करते हैं आज के प्रोग्राम में। थैंक यू सर। खुदावंद का शुक्र है कि खुदा ने अपने नाम को जलाल देने के लिए और हमें अपने नाम में गवाही देने के लिए इस चैनल के ऊपर इकट्ठा किया ताकि हम उसके नाम की गवाही दें, ताकि उसी के नाम को जलाल मिले। आमीन, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और नाजरीन, इसी तरह हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर आरिफ गिल साहब। सो भाई साहब, आपको भी वेलकम करते हैं ग्रेस फॉर ऑल में। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। पास्टर साहब, मैं शुक्रगुजार हूँ आपका और फजल टेलीविज़न का। खुदावंद आपको और फजल टेलीविज़न को खुदावंद बरकत दे। और इस बात के लिए भी मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम के अंदर हमें दावत दी ताकि हम कलाम की खूबसूरत बातों को लोगों तक पहुँचा सकें, ताकि यीशु मसीह के नाम को जलाल मिले और लोगों को बरकत मिले। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। और नाजरीन, इसी तरह हमारे साथ मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर अमजद परवेज साहब। सो भाई साहब, आपको भी वेलकम करते हैं आज के प्रोग्राम में। पास्टर, खुदा आपको बड़ी बरकत दे, सरफराजी दे कि आपने हमें याद किया ताकि हम मिल बैठे और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें और खुदावंद की उन बातों को शेयर करें जो उसने हमारी ज़िंदगी में एक बड़े मौजज़े की तरह और एक बड़े कामों की तरह हमें उसने अपनी खिदमत के लिए चुना, अपने कामों के लिए चुना और अपने नाम को इज़्ज़त और जलाल देने के लिए चुना। मैं शुक्रगुजार हूँ फजल टीवी का और उनकी पूरी टीम का कि जिन्होंने ये प्रोग्राम मुनक़द किया और ताकि हम सब मिल बैठा करें और खुदा उनके नाम को इज़्ज़त और जलाल दिया करें। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। बहुत शुक्रिया भाई साहब। और नाजरीन, यकीनन आज जो खादमीन यहाँ पर मौजूद हैं उनकी गुफ्तगू से आप बरकत को, सरफराजी को जो वो हासिल करेंगे और खुदा उनके नाम को इज़्ज़त और जलाल जो है वो मिलेगा। आए अपने सिरों को झुकाते हैं और अपने प्रोग्राम को इब्तदाई दुआ से हम शुरू करेंगे। और दुआ के लिए मैं दरख्वास्त करूँगा खुदा उनके खादिम पास्टर अमजद परवेज साहब से कि इब्तदाई दुआ में रहनुमाई करें। शुक्र करते प्यार से बड़े खुदा जिंदा आसमानी और पाक और मुक़द्दस खुदा तू जो ला तब्दील खुदा है, तू जो अल्फ़ा, तू जो ओमेगा, तू जो अव्वल, तू जो आखिर, तू जो इब्तिदा, तू जो इंतहा है। तेरे आसत लाठी से हमें तसल्ली है
खुदा इस चैनल को, इस प्रोग्राम को, फजल टीवी को बरकत दे, सरफराजी दे, इनके वसाइल को पूरा कर और इनको खुदा अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर। पूरी टीम को खुदा तेरे सपुर्द करता हूँ और तमाम खादमीन को जो प्यारा खुदा यहाँ आके अपने प्यारा खुदाउंद उस कलाम को, उस नाम को जो तेरे कलाम ने उनको प्यारा खुदा बख्शा, इज़्ज़त बख्शी, ताकि खुदावंद वो तेरे कलाम को इज़्ज़त और जलाल दे और तेरे कलाम को बयान करते हुए लोगों को भी प्यारा खुदावंद उनकी खुशखबरी पहुँचाएँ और लोग सुनकर बहाली और बरकत और जलाल, फतह और सलामती हासिल करते जाएँ। तो खुदावंद अपने खादमों को बरकत दे जो तेरे कलाम की खिदमत लोगों की ज़िंदगी में करते हैं, ताकि ये कलाम सुने और वो अपने आप को बदलें और सरफराजी हासिल करें और तौबा की तरफ आएँ और अपनी ज़िंदगी को बदलें और खुदा तेरे कलाम को अपनी ज़िंदगी में लिए हुए आगे बढ़ते रहें। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। बहुत शुक्रिया भाई साहब। नाज़रीन, हमें हमेशा खुदावंद के साथ अपने आप को लेकर चलना है और वफ़ादारी के साथ मसीह से मुंसलिक रहना है, क्योंकि कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखा उससे जुदा होकर हम कुछ भी नहीं है। जब हम मसीह के साथ हैं, उसकी तालीम के साथ जुड़े हुए हैं, वर्ड ऑफ गॉड के साथ हम जो है वो जुड़े हुए हैं, तो खुदा का कलाम हमेशा हमारी ज़िंदगी के अंदर अपने फ़ज़ल को, बरकत को लेकर आता है, क्योंकि उसका कलाम जब भी किया जाता है, बोला जाता है, तो वो तख्लीक करता है, वो हमारे मैटर्स को बनाना शुरू करता है, वो हमारी ज़िंदगी के अंदर अपने फल को लगाना शुरू करता है, क्योंकि उसका कलाम कभी भी बेतासीर जो है वो नहीं लौटता। जब भी हम डिक्लेयर करते हैं, बोलते हैं, कुछ कहते हैं कलाम के अंदर रहकर, कलाम के साथ, तो वो कलाम यकीनन हमारी ज़िंदगी के अंदर डेवलपमेंट को लेकर आता है, बरकत को लेकर आता है। जब हम उस कलाम को ईमान के साथ, फेथ के साथ अपनी ज़िंदगी के अंदर लेते हैं, अप्लाई करते हैं और एक्सेप्ट करते हैं कि वाकई जो कलाम कह रहा है वो मेरी ज़िंदगी के अंदर होगा, तब वो कलाम आपकी ज़िंदगी के अंदर रिज़ल्ट्स को लेकर आता है, टेस्टिमनीज़ आपकी ज़िंदगी के अंदर पैदा होती हैं। वो काम जो मुमकिन नहीं है, खुदावंद आपके लिए जो है उनको मुमकिन बनाता है और खुदावंद अपने फ़ज़ल को आपकी ज़िंदगियों के अंदर, बरकत को, सलामती को, सरफराजी को जो है वो लेकर जो है वो आता और आप उसके अंदर मजबूत होते हैं और खुदावंद का नाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाता है। सो नाज़रीन, आएँ अभी हम बातचीत करेंगे अपने मेहमानों के साथ जो इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे खुदावंद के खादम मुबशर नदीम अख्तर साहब से कि मुबशर साहब, हम चाहते हैं कि आप अपने ताल्लुक़ से, अपनी खिदमत के ताल्लुक़ से और जो भी बरकत या तोड़ा खुदावंद ने आपको बख्शा है, किस तरह उसे खुदावंद की बादशाहत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, या अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसी गवाही है जो आप शेयर करना चाहते हैं इस वक्त, तो अभी आपके पास वक्त है। जो नाजरीन आपको फजल टेलीविज़न के ऊपर देख रहे हैं उनसे बात करें। थैंक यू सर। यू वेलकम। खुदा का शुक्र करते हैं कि आज जो खुदा ने मुझे तोड़ा सौंपा है और जिस तौर पर खुदा मुझे अपने काम के इस हिस्सा के अंदर लेकर आया है, मैं उसके साथ गवाही के साथ ताकि आपकी ज़िंदगियों के अंदर जिस तरह खुदा ने मेरी ज़िंदगी के अंदर अपने जलाल को, अपने रहम को, अपने फजल को जारी और सारी किया था, इसी तरह खुदा आपकी ज़िंदगी में भी अपने फजल को, अपने रहम को आपकी ज़िंदगी में भी जारी करेगा। बस मैं कहना चाहता हूँ, मेरी जो लाइफ थी वो खुदा से बहुत दूर थी। यसु का तो हम नाम लेते थे, ना मैं चर्च में जाता था, कभी कभी साल में एक दफ़ा मैं चर्च में चले जाता था। कह सकते हैं कि खुदा से नावाफियत, खुदा से दूरी और खुदा को ना जानना। मेरी ज़िंदगी के अंदर खुदा ने एक इम्तिहान डाला। तो मेरी जो वाइफ थी वो बीमार होगी, तो उसको हम सर्विस हॉस्पिटल के अंदर एडमिट करवाया। वहाँ पर वो 1 माह रहे, मुख्तलिफ टेस्ट होते रहे और एक टेस्ट था जो 1 माह के बाद मिलना था। जब वो टेस्ट मिला तो उससे पता चला कि उन्हें कैंसर है। तो फिर उन्हें अनमोल हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया गया। वहाँ पर ट्रीटमेंट होती रही, वहाँ पर उनका इलाज चलता रहा। तो वहाँ पर उस हॉस्पिटल के अंदर जो मैंने लोगों को देखा है, वहाँ पर मेरा भी दिल था वो हिल गया। बहुत सी मैंने अमवात भी वहाँ पर देखी। और फिर मुझे मेरे एक दोस्त था, उन्होंने मुझे कहा, नदीम भाई आप चर्च में जाया करें। तो मैं उस दिन चर्च में जाना शुरू कर दिया। तो जब मैं चर्च में जाना शुरू कर दिया, फिर मैंने अपनी एप्लीकेशन, अपनी जो बीवी की थी वो भी मैंने वहाँ पर रखी। और उसी दौरान के अंदर खुदा ने अपने कलाम को नाजिल किया
اور مجھے خدا نے توبہ کی طرف مائل کیا. میں نے اس میں توبہ کی, بیپٹیز ہوا, اور خدا رول قدس نے اپنے رول قدس کو نازل کیا, اور میرے اندر ایک بڑی عجیب سی, جس دن میں بیپٹیز ہوا تھا اس دن سے اگلے اتوار تک 7 دن کے اندر میری جو کیفیت تھی بڑی عجیب تھی, اور میں واپس پھر اپنا چرچ میں چلا گیا, جو چرچ پاسٹر ناظر احمد غوری کا تھا, جہاں پر میں بیپٹیز ہوا تھا, توبہ کی تھی. وہاں پر جب میں چرچ کے بعد ان سے میں نے بات کی, میں کہا بڑے بھائی میرے اندر کی جو کیفیت ہے وہ بڑی عجیب سی ہے. تو انہوں نے مجھے کہا آپ نے ندیم بھائی گھر جانا ہے تو آپ نے کرنتھیوں 12 باب کو پڑھنا ہے. جب میں نے کرنتھیوں 12 باب کو پڑھا تو وہاں پر کچھ خدا نے ہماری خدمت کے لیے کام رکھے تھے, جہاں پر میں نے کلام کی خدمت کو چنا کہ خدا میں تیرے کلام کی خدمت کو کرنا چاہتا ہوں. اس سے پیشتر میں کلام کی خدمت کی طرف آؤں. جو میری بیوی تھی جو بیمار تھی, جب ہم نے خدا کے ساتھ اپنے تعلق کو قائم کیا تو وہاں پر جو میں نے اموات دیکھی تھی, لیکن خدا نے اپنے جلال کو وہاں پر ظاہر کیا, اور اسی کینسر کی بیماری سے خدا نے میری بیوی کو نکالا. اور آج میری جو بیوی ہے وہ میرے ساتھ خدمت کے اندر ہے, اور میں جو خدمت کی اس کے لیے مجھے ضرور تھا کہ میں علمیت کو اکٹھا کروں. تو مختلف خادمین سے میں نے خدا کے کلام کو سیکھا, اور اب بھی میں خدا کے کلام کو سیکھ رہا ہوں. جو میں بی ٹی ایچ کر رہا ہوں وہ میں ڈاکٹر پاسٹر اشرف جیڈین کے ہاں بی ٹی ایچ کر رہا ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ میں مشرانہ خدمت بھی کر رہا ہوں. اور اسی دوران اب جو میرا سارا گھرانہ ہے وہ میرے ساتھ متفق ہے, اور ہم سب متفق ہو کر خدا کے نام کو جلال دیتے ہیں. ہیلیلویا. مبشرانہ میری خدمت میں خدا کا شکر کرتا ہوں. خدا نے مجھے علمیت سے بھرا, اور اس علمیت کے ساتھ جو مجھے ضرورت تھی وہ تھی حکمت کی. تو خدا نے مجھے اپنے کلام کی حکمت بھی دی, کس طرح میں لوگوں کو خدا کے کلام کے ساتھ گائیڈ کر سکتا ہوں تاکہ وہ خدا کی طرف رجوع لائیں. شکریہ. پریز دی لارڈ, ہاللیلویا. بہت شکریہ مبشر صاحب, اور بڑی خوبصورت گواہی آپ نے ہمارے ناظرین کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی. دیکھیں ناظرین, جب ہم خداون سے دور ہوتے ہیں تو خداون کا کوئی نہ کوئی منصوبہ پلان ہماری زندگی کے اندر ہوتا ہے, اور وہ وقت کے اوپر ہماری زندگی کے اندر ریویل ہوتا ہے. ہمیں اس وقت کا انتظار کرنا ہے اور خداون سے بات کرتے رہنا ہے. سم ٹائمز جب ہم خداون سے دور ہوتے ہیں, خداون سے جو ہے وہ رفاقت میں نہیں ہوتے, تو ہماری زندگی کچھ اور طرح کی ہوتی ہے. لیکن جب وقت آتا ہے, جب خداون ہمیں اپنی قربت میں لینا چاہتا ہے, تو وہ کسی نہ کسی اس طرح کے انسیڈنٹس کے اندر, کسی نہ کسی ایسی بات کے اندر ہمیں لے کر آتا ہے, اور پھر وہ پوائنٹ جو ہے ہماری زندگی کے اندر ٹرننگ پوائنٹ ہوتا ہے, جب خداوند اپنے فضل کو ہماری زندگی کے اوپر جاری کرتا ہے. اور جس طرح خداوند کے خادم مبشر ندیم صاحب بتا رہے تھے کہ جب خداوند نے ان کے اوپر فضل کیا, ان کی مسز جو ہیں وہ بیمار ہوئیں, اس وقت میں پاک روح نے کس طرح سے انہیں اپنی قربت کے اندر لیا, اور تب سے لے کر آج تک وہ خداوند کی قربت کے اندر ہیں, سیکھ رہے ہیں, خدمت کے اندر ہیں. اور نہ صرف ان حالات میں سے خداوند نے ان کو نکالا ہے, بلکہ خداوند نے اپنے فضل کو پورے خاندان کے اوپر کیا ہے, اور آج پورا خاندان جو ہے وہ خداوند کی خدمت کے اندر ہے. سلامتی ان کے گھرانے کے اندر ہے, زندگی ان کے گھرانے کے اندر ہے, اور یہ سبھی کچھ خداوند کی قربت کے اندر آ کر ہمیں جو ہے وہ میسر ہوتا ہے, اور خداوند اپنے نام کو عزت اور جلال جو ہے وہ دیتا ہے. آئے ناظرین, ابھی ہم بات کریں گے, ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں خداوند کے خادم پاسٹر عارف گل صاحب. سو پائی صاحب, ہم چاہتے ہیں کہ آپ بھی اپنے تعلق سے, اپنی خدمت کے تعلق سے, یا جو گواہی ہے وہ ہمارے ناظرین جو اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں ان سے بات کریں. تھینک یو سو مچ پاسٹر ولسن اعجاز صاحب, خداوند آپ کو بہت ساری برکت دے. اور میں ایک بار پھر پاسٹر عمران فضل اور سسٹر مہوش عمران کے لیے شکر گزاری کرتا ہوں, فضل ٹیلی ویژن کے لیے. جس طرح پاسٹر ولسن اعجاز صاحب نے بتایا, میرا نام پاسٹر عارف گل ہے, اور میرا تعلق جو ہے وہ شالوم گاسپل منسٹری سے ہے. اور میں ناظرین کو جو فضل ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں ان کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ میں نے پچھلے تقریباً کوئی 21 سال پاسبانی خدمت پی جے کے ساتھ کی, اور میرے روحانی باپ ڈاکٹر ولیم جانسن صاحب, میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا. خدا نے مجھے ان کے وسیلہ سے بہت ساری برکات سے نوازا. لیکن میں نے اکتوبر کے سٹارٹ میں پی جے کو ریزائن کر دیا ہے, اور اب شالوم گاسپل منسٹریز کے نام سے منسٹری کا نام رکھا ہے, اور میں اس کے ساتھ خداوند کی خدمت کر رہا ہوں. اور میں ناظرین آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میری فیملی کا تعلق جادوگری اور بت پرستی سے تھا.
میرے باپ دادا کا، لیکن میں نے 94 میں یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا۔ ڈاکٹر اسکیل سروش صاحب کے وسیلہ سے کلام کو سنا کہ جادوگر، بت پرست، حرام کار، جو مکاشفہ 22ویں باب کے اندر اگر ہم 12ویں آیت سے 14ویں تک پڑھیں تو 15ویں تک تو وہاں لکھا ہے کہ حرام کار، جادوگر، بت پرست خداوند کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے۔ تو جب میں نے یہ کلام سنا کہ میرے گھرانے کے اندر یہ پرابلم ہے بت پرستی کی، جادوگری کی، تو پھر میں نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا، اور 95 کے اندر پھر میں نے پانی کا بپتسمہ لیا، اور ڈاکٹر ہسکیل سروش صاحب کے وسیلہ سے ان کے ہاتھ رکھنے سے مجھے خداوند نے روح القدس سے معمور کیا، اور پھر میں 98 تک ان کے چرچ میں وہاں پر رہا ایز اے ممبر، لیکن ان کی بڑی محبت، بڑی شفقت، میں ان کے بڑا قریب تھا، اور خداوند نے مجھے ان سے سیکھنے کا بڑا فضل دیا، اور میں خداوند کی حضوری میں شکر گزاری کرتا ہوں۔ پھر اس کے بعد جیسے میں نے پہلے بتایا، پھر 98 کے بعد میں نے پی جے کو جوائن کیا، اور خداوند کی خدمت جو ہے وہ سر انجام دیتا رہا۔ اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 96 کے اندر مجھے ٹی بی کا مرض ہوا، اور میرے دونوں پھیپھڑے کام کرنا چھوڑ گئے، اور میں گلاب دیوی کے اندر تھا، اور میں مرنے کے قریب تھا، اور ایک رات جب میں مرنے کے قریب تھا تو میں نے دعا کی کہ خداوند اگر تو میری جان کو بچائے تو میں زندگی کا باقی حصہ جو ہے وہ تیری خدمت کے کام کے لیے صرف کروں گا۔ سو اس رات میں نے اپنے بیڈ کے قریب اس دعا کے بعد ایک آواز کو سنا، عارف میں نے تیرے دونوں پھیپھڑے ٹھیک کر دیے ہیں، تجھے کسی آپریٹ کی یا میڈیسن کی ضرورت نہیں ہے۔ سو میں نے اس شخص کو جو میرے بیڈ کے قریب آیا تھا، جس کے میں نے قدموں کی آواز کو سنا تھا، میں نے اس کو دیکھا نہیں، یہ سمجھ کر کہ میرے دوست پاسٹر آتے ہیں دعا کرنے کے لیے، اور یہ بھی کوئی دوست پاسٹر ہوگا جو مجھے کہہ رہا ہے، تو میں نے اس کو دیکھا ہی نہیں۔ لیکن جب وہ دروازے کی طرف جا چکا تھا، دروازے سے باہر نکل چکا تھا، اچانک میں نے بڑے زور سے ہمت کر کے کروٹ چینج کی، اور میں نے دیکھا کہ کوئی شخص جس کی میں بیگ دیکھ سکتا تھا سفید لباس میں، وہ وارڈ سے باہر جا چکا تھا۔ تو اس کے بعد میں نے اپنے اندر ایک قوت کو محسوس کیا، ایک زور کو محسوس کیا، اور میں اپنے آپ کو بہتر محسوس کر رہا تھا۔ اور اگلے کچھ ٹائم کے بعد میرا بھائی باہر وارڈ کے سویا ہوا تھا، میں اس کے پاس گیا تو میں نے ان کو جگایا، تو وہ مجھے رونا شروع ہو گیا، ناراض ہوئے کہ آپ سے تو چلا نہیں جاتا تھا، باہر کیوں آئے ہیں؟ تو میں نے کہا نہیں، مجھے یسوع مسیح نے ٹھیک کر دیا ہے، اب میں بیمار نہیں ہوں، میں تندرست ہوں، اس لیے آپ سے ملنے کے لیے آیا ہوں۔ تو اگلے دن جب گلاب دیوی کے اندر اس وقت جو انچارج تھے گلاب دیوی کے ڈاکٹر احسان تھے، اب وہ بھی اس دنیا سے فانی جہان سے کوچ کر چکے ہیں، تو وہ آئے، ان کے پاس ڈاکٹروں کی کافی ٹیم تھی، تو انہوں نے مجھے کہا کہ 2 دن کے بعد آپ کے پھیپھڑے کا آپریٹ ہوگا۔ تو میں نے کہا کہ میں نے آپریٹ نہیں کروانا، مجھے خداوند یسوع مسیح نے شفا دے دی ہے، میرے دونوں پھیپھڑے جو ہیں وہ ٹھیک ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ کہتے ہو کہ خداوند یسوع مسیح نے آپ کو شفا دے دی ہے تو ہم آپ کے ٹیسٹ اور ایکس رے دوبارہ کروا دیتے ہیں۔ اور جب میرے ٹیسٹ ہوئے، ایکس رے ہوئے، اور ایکس رے 2 گھنٹے کے بعد آئے تو ڈاکٹر احسان میرے بیڈ کے قریب تھا، اور باقی ڈاکٹروں کی ٹیم تھی، نرسز بھی تھیں، تو انہوں نے میرے ایکس رے دیکھے تو ڈاکٹر احسان نے کہا آپ کے پھیپھڑے جو ہیں وہ بالکل نئے ہیں، اور آپ کے پھیپھڑے آپ کے خداوند یسوع نے بالکل ٹھیک کر دیے ہیں۔ سو میں خداوند کی حضوری میں شکر گزاری کرتا ہوں، اس وقت سے لے کر آج تک جو میں نے خداوند کو کہا، جو میری کمٹمنٹ تھی، حالات واقعات کے اندر، حالات کیسے بھی کیوں نہ ہوں، مجھ پر خداوند کا فضل ہے، اور میں اس کی خدمت کو سر انجام دے رہا ہوں۔ سو جتنے ناظرین اس وقت فضل ٹیلی ویژن کو دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا خداوند یسوع مسیح شافی خداوند ہے۔ اگر وہ مجھے ٹی بی کی بیماری سے، جو میرے دونوں پھیپھڑے ڈیڈ ہو چکے تھے، ان کو نیا کر سکتا ہے، تو خداوند آپ کو بھی نئی برکتیں دے سکتا ہے، آپ کی بیماریوں کو آپ کی زندگی سے دور کر سکتا ہے۔ اور میں ناظرین کو یہ بھی بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ جب میری خداوند نے زندگی کو بدلا، میں بت پرستی سے نکلا، جادوگری سے نکلا، تو پھر میں نے اپنے گھرانے کو خداوند کا کلام سنایا، اور خداوند کا شکر ہے کہ میرے گھرانے کے آلموسٹ جتنے میرے بہن بھائی ہیں وہ سارے خداوند میں انہوں نے پانی کا بپتسمہ لیا ہوا ہے، روح القدس سے معمور ہیں، اور میرا چھوٹا بھائی خداوند کی خدمت میں ہے، اور ہم خداوند یسوع مسیح کے نام کو جلال دے رہے ہیں۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس وقت جتنے لوگ خدا کا کلام سن رہے ہیں، فضل ٹیلی ویژن کے گریس فار آل پروگرام کو دیکھ رہے ہیں،
मैं चाहता हूं कि जितने लोग जादूगरी के अंदर या बुत परस्ती में या दरबारों पर जाते हैं, कब्रों पर जाते हैं, तवीज पहनते हैं, उनकी जिंदगी के अंदर तारीकी है, वो अपनी जिंदगी में से जादूगरी को, बुत परस्ती को, तारीकी को निकाले और आसमान के तले, जमीन के ऊपर सिर्फ एक ही नाम है और वो यीशु मसीह का नाम है, जो आपको मखलसी, नजात, रहाई दे सकता है। और जिस तरह उसने मुझे और मेरे खानदान को निकाला और नजात दी, और आज तक वो अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। मेरा ईमान है, जब आप तौबा करेंगे, यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करेंगे, खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर बहुत बड़ा काम करेगा, आपके घराने में काम करेगा और खुदावंद आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करेगा। आमीन। प्रेज द लॉर्ड, लॉर्ड, हालेलुया। बहुत शुक्रिया पास्टर आरिफ, और बड़ी खूबसूरत गवाही आप हमारे नाजरीन के साथ जो थे वो शेयर कर रहे थे। हम सारा इज़्ज़त, ऑनर, जलाल खुदा बाप के नाम को देते हैं और शुक्रगुजारी करते हैं आपकी ज़िंदगी के लिए, आपकी खिदमत के लिए, और दुआ गो है कि खुदावंद आपको इसी तरह अपने जलाल के लिए जब वो इस्तेमाल करता रहे। आए नाजरीन, अभी हम बात करेंगे, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर अमजद परवेज़ साहब। सो भाई साहब, हम चाहते हैं कि आप भी अपने ताल्लुक से, अपनी खिदमत के ताल्लुक से, और जो भी कोई गवाही है हमारे नाजरीन के साथ जो है वो शेयर करें। आमीन। शुक्रिया जी, बस सब खुदा आपको बड़ी बरकत दे, सरफराजी दे। और मैं शुक्रगुजार हूँ फिर से फजल टीवी का और आपका और तमाम ग्रेसफुल जो प्रोग्राम चला रहे हो आप सब पूरी टीम का, कि खुदावन आप सबको बरकत दे, क्योंकि आपकी वजह से तमाम खादमिन वाज़े और ये सामने आ रहे हैं और हर कोई उनको देख रहा है और उनके ज़रिए से बरकत हासिल कर रहा है और उनकी गवाही सुन रहा है। क्योंकि जब हमारी ज़िंदगी में गवाही होती है तो खुदा का जलाल ज़ाहिर होता है। आमीन। क्योंकि खुदा का जलाल जब तक ज़ाहिर ना हो तो कोई इंसान गवाही नहीं दे सकता। तो इसी तरह खुदा ने मुझे भी चुना अपने जलाल के लिए, अपनी खिदमत के लिए, और बहुत से मेरी ज़िंदगी में काम किए। उस वसीला से मैं खुदावन में बढ़ा। मैंने 1993 में बपतिस्मा लिया और खुदावन ने मुझे कबूल किया और मुझे चुना इस खिदमत के लिए कि मैं खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल दूँ, बहुत सी रूहों को बचाऊँ, बहुत सी रूहों को खुदा के गले में शामिल करूं, और जो कुचले हुए हैं, बीमार हैं, परेशान हैं, दुखी हैं, मुसीबत में हैं, अज़ियत में हैं, तंग दस्ती में हैं, उनको रहाई के लिए खुदा की तरफ लाऊं। और मेरा ईमान है कि खुदा ने हमें इस्तेमाल करता है। मैं सोल्जर ऑफ गॉड मिनिस्ट्री का एज ए चेयरमैन हूँ, मैं उनको चला रहा हूँ और हमारी बहुत सी टीम है और बहुत से खादमिन हमारे साथ मिलकर खिदमत कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं और खुदाओं के नाम को इज़्ज़त और जलाल दे रहे हैं। हर मंथली हम शफाइया इबादत कराते हैं और उसमें और खाना वगैरह हर चीज़ मुहैया होती है। खुदावन के नाम को जलाल है, क्योंकि मुझे जब मैंने एक आयत पढ़ी रोमियो 12 बाब, उसकी पहली आयत बड़ी खूबसूरत आयत है। क्योंकि जितनी मर्ज़ी हम खिदमत करते रहें, जितना मर्ज़ी कलाम सुनते रहें, दुआ करते रहें, अगर हम अपना आप खुदा को नहीं देते, हमारी उस खिदमत का, उस प्रे सेंटर में जाने का, चर्च में जाने का, इबादतों में जाने का, सेमिनार में जाने का कोई फ़ायदा नहीं। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, बस ए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो ज़िंदा और पाक और खुदा उनको पसंदीदा हो। यही तुम्हारी मकबूल इबादत है। यानी पूरी इबादत यही है, जब हम अपना आप खुदा को दे देते हैं, ये असल में हमारी बात है। हम प्रे सेंटर में जाते हैं, दुआ करते हैं और गीत गाते हैं, कलाम सुनते हैं, फिर अपने घर में आकर वैसे ही हम अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। उस ज़िंदगी का कोई फ़ायदा नहीं, फिर अपने कामों में मसरूर हो जाते हैं। लेकिन असल में जब तक हम अपना आप खुदा को नहीं देते, खुदा के कामों के लिए अपने आप सर्फ नहीं करते, तो हमारी खिदमत का कोई फ़ायदा नहीं। ये जो हमारा बदन है, ये खुदाओं ने अपने कामों के लिए इस्तेमाल करने के लिए हमें दिया है, ताकि हम खुदा का जलाल ज़ाहिर करें अपने बदनों से और मसीह की तरह खिदमत करें। पौलुस ने कहा, मैं मसीह की तरह बना, तुम मेरी तरह ही बन जाओ, यही बहुत है। और इसी तरह हमें उस मसीह की तरह बनना है। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, मुझे एक आयत बड़ी खूबसूरत लगती है। खुदा ने यीशु मसीह ने कहा, तुम मुझसे भी बड़े बड़े काम करोगे। और वाकई ये खुदावंद ने सच फरमाया और मेरी ज़िंदगी में ये वाक़या हुआ। मैं गुलाबदेवी, एक अपने भाई मेरा अस्पताल में बीमार था गुलाबदेवी में, एक वहाँ वर्कर काम करता था, जॉब करता था। उसकी बीवी को 14 साल से खून जारी था, 14 साल से खून जारी था
اور وہ بہت ہی پریشان تھی. وہ کہتا تھا کہ میری بیوی کو جو جادوگر میرے بھائی اور بھابھی انہوں نے جادو کیا ہے تاکہ میری بیوی کا بلڈ رکتا ہی نہیں. اور جب انہوں نے مجھے کہا, میں نے کہا اگر آپ کا ایمان ہے کہ میں دعا کروں گا اور خدا آپ کو شفا دے گا, تو اس نے کہا جی میرا ایمان ہے کہ آپ دعا کرو گے خدا مجھے شفا دے گا. اور جب میں نے پانی کے اوپر ان کو دعا کر کے دی تو اس نے جو پانی اپنے گھر لے کے گیا, اپنی بیوی کو دیا, اور جب اس نے پانی پیا تو اس کو کہتی ہے میرے اندر سے کوئی چیز نکلی ہے اور ایسے بھاگی ہے, اور میری بیٹی رستے میں کھڑی تھی دروازے میں, تو اس سے ٹکرا کر وہ چیز نکلی اور بھاگ گئی, اور میں اس وقت کی آرام سے ہوں, بالکل سکون سے ہوں. اور تب مجھے فیل ہوا کہ واقعی خداوند نے جو ہماری زندگی میں کہا ہے کہ تم مجھ سے بڑے بڑے کام کرو گے تو خداوند کرتا ہے. خداوند نے بہت سے معجزے کیے. خداوند بدروحوں کو نکالتا ہے, آزدہوں کو نکالتا ہے, اور بیماروں کو شفا دیتا ہے. اور جب خدا یہ کر سکتا ہے تو آپ کی زندگی میں بھی کر سکتا ہے. آپ بھی خدا کی طرف آئے, آپ بھی اپنا بدن خدا کو دے, آپ بھی اپنا آپ خدا کو دے, تاکہ خدا آپ کو سرفرازی دے اور خدا آپ کو اپنے بیٹے بنائے. ہاللویا, پریز دی لارڈ. بہت شکریہ پاسٹر صاحب, بڑی خوبصورت باتیں آپ ہمارے ناظرین کے ساتھ جو تھے وہ شیئر کر رہے تھے. ناظرین ابھی وقت ہوا چاہتا ہے, ہم لیتے ہیں ایک شارٹ بریک, اور بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, اور گفتگو کا یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا. پریز دی لارڈ, ہاللویا. ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد آپ کو آپ کے پسندیدہ پروگرام گریس فار آل میں خوش آمدید کہتے ہیں, اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس پروگرام کے لیے جس کے وسیلہ سے آپ اپنی اسپرچول لائف کے اندر برکت کو, سرفرازی کو جب وہ حاصل کر رہے ہیں. اور خاص طور پر میں ان ویورز کو ویلکم کرتا ہوں جنہوں نے بریک کے بعد ہمیں ابھی جوائن کیا ہے. بریک سے پہلے ہم آج کے مہمانوں کے ساتھ بڑی خوبصورت باتیں کر رہے تھے, اور ہمارے آج کے مہمان اپنی زندگی میں سے ان گواہیوں کو ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے جو خداوند نے ان کی زندگی کے اندر ظاہر کی ہیں. یقیناً جب ہماری زندگی کے اندر گواہی ہوتی ہے تو ہماری زندگیاں مضبوط ہوتی ہیں, اور جب ہم اس گواہی کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو دوسرے سننے والے جو ہیں وہ مضبوطی کو حاصل کرتے ہیں, ایمان میں تقویت کو پاتے ہیں, اور خداوند کے ساتھ وہ اپنے آپ کو بہتر طریقے سے لے کر چلتے ہیں تاکہ ہماری زندگیوں کے اندر خداوند کے نام کو جب وہ عزت اور جلال جو ہے وہ ملے. سو اس لیے ہمیشہ اگر آپ کی زندگی کے اندر کوئی گواہی ہے تو کبھی بھی اپنی گواہی کو چھپائیں نہیں, بلکہ اس کے بڑے بڑے کاموں کا جو ہماری زندگیوں کے اندر ہوتے ہیں ذکر کریں, دوسروں کو بتائیں, تاکہ دوسرے سن کر ہمارے باپ کی جو آسمان پر ہے اس کی تمجید کریں اور اس کے نام کو عزت اور جلال جو ہے وہ ملے. سو ناظرین آئیں, ابھی وقت ہوا ہے ہم سنتے ہیں خداوند کے زندہ کلام میں سے, اور ہمارے ساتھ آج اسٹوڈیو میں موجود ہیں خداوند کے خادم پاسٹر اشرف جے ڈین صاحب. سو پائی صاحب, ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی پاک روح نے بات آپ کے دل میں ڈالی ہے ہمارے ناظرین جو اس وقت فضل ٹیلی ویژن کے اوپر آپ کو دیکھ رہے ہیں ان کے ساتھ شیئر کریں. آمین آمین. سو خدا یسوع مسیح کے پرفضل نام میں اس وقت جو فضل ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں پاسٹر اشرف جے ڈین کا بہت بہت سلام. اور آئیے آج ہم اس موقع کے اندر خدا کے کلام کی چند باتوں کو سنیں, کیونکہ وقت جو ہے وہ بہت تھوڑا ہے, تو ہم پورے دھیان کے ساتھ خدا کے کلام کو سنیں گے چند منٹوں کے لیے. اگر آپ کے پاس بائبل مقدس ہے تو آپ میرے ساتھ نکال سکتے ہیں رسولوں کے اعمال کی کتاب, نئے عہد نامہ میں سے اعمال کی کتاب, اور اس کا پہلا باب اور اس کی 8ویں ایک آیت میں آپ کے سامنے تلاوت کروں گا. اعمال کی کتاب نئے عہد نامہ میں سے اس کا پہلا باب اور اس کی 8ویں آیت جو ہے میں تلاوت کروں گا. یوں لکھا ہے, لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے, اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے. خداوند کا شکر خداوند کے خوبصورت کلام کی تلاوت کے لیے. آمین. میرے عزیزو, آج اس
تھوڑے وقت کے اندر میں جو چیز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور جو ٹاپک ہے یا جو مضمون ہے وہ ہے روح القدس. اور یہاں پر ہم نے دیکھا کہ خداوند یسوع مسیح جی اٹھنے کے بعد اعمال کی کتاب میں اور لوکا طبیب کے وسیلہ سے روح القدس اس بات کو تحریر کرواتا ہے جو مسیحی ایماندار کے لیے اشد ضروری ہے اور ایک لا کے برابر ہے. اور لا اس میں روحانی طور پر یہ ہے کہ ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ ہم زمین پر پردیسی اور مسافر ہیں اور ہمیں اس دنیا سے جانا ہے، اور جب جانا ہے تو ہمیں پھر خداوند کی بادشاہی میں شامل ہونا ہے. اور تمام چرچز جو ہیں مسیح کے وقت سے لے کے آج تک اور آئندہ بھی اس بات پر زور دیتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے آنا ہے اپنے وعدہ کے مطابق، اور پھر وہ اپنی کلیسیا کو اپنے ساتھ لے کر جائے گا. اور جو لوگ آسمان پر جائیں گے، خداوند یسوع مسیح نے اپنی زبان مبارکہ میں جب وہ زمینی زندگی میں تھے تو نیکودیمس سے ایک رات کے اندر چند باتوں کے اندر اس بات کو واضح کیا کہ جب تک کوئی پانی اور روح سے پیدا نہیں ہوتا وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا یا اس میں داخل نہیں ہو سکتا. تو گویا ایک مسیحی ایماندار اس وقت تک آسمان کی بادشاہت میں جانے کے اہل نہیں ہو سکتا جب تک وہ پانی اور روح سے پیدا نہ ہو. تو پانی سے پیدا ہونے سے مراد ہے ہم اپنی زندگی میں گناہوں سے سچی توبہ کر کے، برائیوں سے سچی توبہ کر کے، ہم خدا یسوع مسیح پر ایمان لا کر تو مسیح میں شامل ہونے کے لیے پانی کا بپتسمہ ڈبکی کے ساتھ لیں، باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے، جیسا خدا یسوع مسیح نے حکم دیا متی کی انجیل کے 28ویں باب کی 18ویں اور 19ویں اور 20ویں آیات کے اندر. سو میرے سیسو، پانی سے پیدا ہونا، مسیح میں شامل ہونا توبہ کے بعد، اور پھر روح سے پیدا ہونا روح القدس کا بیپٹیزم ہے. اور اس کے بارے میں خداوند یسوع مسیح نے آسمان پر اٹھائے جانے سے پہلے یہ بات کہی شاگردوں سے بھی اور ان کے ساتھ جو لوگ کھڑے ہوتے تھے. اور لوکا کی انجیل کے 24ویں باب کی آگے 49ویں 50ویں آیت میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے کہا آسمان پر جانے سے پہلے کہ اسی شہر میں ٹھہرے رہو اور میرے باپ کے اس وعدہ کے پورا ہونے کے منتظر رہو، اور جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ مل جائے تم اسی شہر میں ٹھہرے رہو. یعنی یروشلم سے مراد ہے کلیسیا. کلیسیا سے مراد ہے جس حصہ کے اندر ہم خداوند کی خدمت کے لیے چنے گئے ہیں یا ہم خدمت گزاری کے اندر ہیں، یہ اس کلیسیا کے اندر ہے. مقامی سطح کو یہ پیش کرتا ہے، شہر میں ٹھہرے رہو. اور یہاں پر خداوند یسوع مسیح آسمان پر جانے سے پہلے ان کو ریمائنڈ دے رہے ہیں، یاد دہانی کرا رہے ہیں کہ تم میرے گواہ ہو. اور یسوع مسیح نے کہا جاؤ ساری خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو اور پھر سب قوموں کے پاس جاؤ اور ان کو میری بشارت دو، ان کو میرے شاگرد بناؤ اور پھر ان کو میرے ساتھ قائم رہنے کے لیے تعلیم دو. تو یہاں پر جو بات ہم نے سنی ہے، جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے. میرے عزیزو، ہم پانی کا بپتسمہ لے کر تو مسیحیت میں شامل ہوتے ہیں، مسیح کے بدن کا حصہ بن جاتے ہیں، مگر اس کے بعد دوسرا قدم یہ ہے جو گناہ ہم نے چھوڑے، جو برائیاں ہم نے چھوڑی، جو غلطیاں ہم نے چھوڑی اور نئے سرے سے اپنے آپ کو پیدائش میں لے کر آئے ہیں نئی زندگی کے اندر، تو وہاں پر روح القدس جب ہمیں مل جائے گا تو ہمیں پاور ملے گی، ہمیں قوت ملے گی ابلیس کا مقابلہ کرنے کے لیے اور ڈسکرجمنٹ کا مقابلہ کرنے کے لیے، اور ہمیں حوصلہ ملے گا. اور روح القدس ایک پاور ہے جو بیماریوں کے خلاف، جو شیطان کے خلاف اور جو ہر قسم کے گناہ کے خلاف مقابلہ کرنے کی ہمیں قوت بخشتا ہے. اس لیے مسیحی ایماندار کے لیے ضروری
ضروری ہے کہ وہ روح القدس کے بیپٹیزم کو لے اس طرح سے جس طرح سے شاگردوں پر عید پینتیکوس کے دن نازل ہوا تھا اور ان کو بیپٹیزم ہوا اور وہ روح القدس سے بھر گئے، غیر زبانیں بولنے لگے اور اس کے بعد ان کو دلیری مل گئی۔ جب ہم روح القدس پائیں گے تو ہماری بزدلی جاتی رہے گی، ہم گواہی سے ڈرتے ہیں، یسوع کا نام لینے سے ڈرتے ہیں، کسی کے لیے دعا کرنے سے گھبراتے ہیں، اور کوئی ہمیں کہے عام شخص کو دعا کرو تو ہم کہتے ہیں میرے لیے مشکل ہے۔ تو یہ کمزوریاں ہیں۔ جب روح القدس ہمیں بیپٹیزم کے اندر ملے گا، آسمان سے نازل ہوگا ہمارے لیے، تو ہم قوت پائیں گے، پھر اپنے ہی گھر کے اندر گواہ بن جائیں گے، پھر اپنی گلی کے اندر یسوع کی گواہی دینے والے بن جائیں گے۔ جیسے آج آپ نے ہمارے بہت سارے محترم خداوند کے خدام سے گواہیوں کو سنا ہے، کس طرح سے انہوں نے یسوع کو قبول کیا مشکلات کے دور کے اندر، پریشانیوں کے دور کے اندر۔ اور اب جب کہ ہم نے آسمان کی بادشاہت میں جانا ہے اور پاکیزگی کو قائم رکھنے کے لیے ہمیں روح القدس کی ضرورت ہے۔ اور یوحنا کی انجیل کے 14 باب کی 16ویں 17ویں آیت کے اندر خدا یسوع مسیح نے کہا میں تو جاتا ہوں پر تمہارے لیے ایک مددگار بھیجوں گا، یعنی روح حق۔ پہلے وہ تمہارے ساتھ تھا، اب تمہارے اندر ہوگا۔ تو بیپٹیزم کے وسیلہ سے روح القدس ہمارے اندر ہوتا ہے اور یہ خدا کی طرف سے ہوتا ہے، اور یہ پاکیزگی کا معیار جب خدا کو پسند آتا ہے تو وہ ہمیں روح القدس انعام میں دے دیتا ہے۔ تو روح القدس کا کام کیا ہے؟ پاور دینا، طاقت دینا اور برداشت کرنے کی ہمت دینا اور یسوع کا پرچار کرنے کے لیے دلیری دینا۔ اور میں آخر میں یہ ریکویسٹ کروں گا، جتنے بھی خداوند کے کلام سنانے والے لوگ ہیں، جتنے بھی مسیحی لیڈرشپ کے اندر ہیں، جتنے بھی پاسٹرز، بشپ، ڈیکنز اور جتنے بھی خدمت گزار ہیں، جب تک قوت کا لباس نہ ملے، روح القدس ہماری زندگی میں خدا نہ نازل کرے، ہمیں خدمت کے لیے کہیں باہر نہیں جانا، کیونکہ یہ بائبل کی بات ہے، ٹھہرے رہو جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے۔ ہم منادی کے لیے اس طرح سے باہر نہیں جا سکتے، ہمیں سوالات کا سامنا، بیماریوں کا سامنا، بدروہوں کا سامنا جب کرنا پڑے گا تو شرمندگی ہو سکتی ہے، مگر جب پاور ہمارے ساتھ ہوگی تو روح القدس کام کرے گا اور ہم خود بھی تیار رہیں گے اور کلیسیا کو بھی تیار رہیں گے۔ خدا ہم سب کو اس وعدہ کو لینے اور اس لائق بنائے کہ ہم روح القدس کو حاصل کریں اور اس کے اندر دلیری کے ساتھ زندگی بسر کریں۔ خدا آپ کو بڑی برکت دے۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویہ۔ بہت شکریہ پائی صاحب، اور بڑی خوبصورت باتیں آپ نے ہمارے ناظرین کے ساتھ کلام کے اندر جب وہ شیئر کی۔ یقیناً جب روح القدس ہمارے اندر ہوگا تو وہ اپنے زور کو، اپنی قوت کو ہماری زندگیوں کے اندر ظاہر کرے گا، اور ہم سب مل کر خداوند کے نام کو جب وہ عزت اور جلال جو ہے وہ دیں گے۔ یقیناً آپ سبوں نے آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت کو حاصل کیا اور آپ کا ایمان جو ہے وہ بڑا ہے۔ ناظرین، ابھی ہم آپ کے سامنے ایک بہت ہی خوبصورت سیگمنٹ کو لے کر آ رہے ہیں۔ جی ہاں، ابھی حالیہ کروسڈ جو کہ پورا کے اندر ہوا اور اس کے اندر جن لوگوں نے شفا پائی ہے، ہم ان کی ٹیسٹمنیز کو آپ کے سامنے لے کر آ رہے ہیں۔ خدا ان کی خادمہ سسٹر مہوش عمران اور پاسٹر عمران فضل ان گواہیوں کو سن رہے ہیں۔ آئیں اس سیگمنٹ کو دیکھیں اور برکت کو حاصل کریں۔ جی سسٹر جی۔ سر جی سلام، میں نا فیصلہ آباد سے آئی ہوں۔ میری گواہ میرا نا جسم کمبن دیا، میں آئی سے ادھر دوائی لین شیخ پورے سے، مینوں نہیں سی پتا آپ کا کلام ادھر ہو رہا، تو میرا جسم نا روح القدس سے بھرا ہے، تلے بھی کمبن دیا۔ آپ یہاں پر شیخوپورہ میں دوائی لینے آئی تھی، کسی نے آپ کو بتایا کہ یہاں پر پریئر فیسٹیول ہو رہا ہے؟ مامی نے کیا دعا ہون دی چل چلی اتھے، جیسے یہاں پر آئیں تو مینوں روح القدس چھون دیا، کس نے آپ کو چھوا؟ یسوع نے، کس نے آپ کو شفا دی؟ یسوع نے۔ خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کے ساتھ، اور زوردار تالیاں یسوع کے جلال کے لیے۔ This lady, she came to Shekhupura city for taking medicine from some doctors, but she heard that we have a prayer festival tonight here. She had shivering problem, fits problem, but when she came to the festival, God has healed her and she has been filled with the Holy Spirit. جی سسٹر جی۔ میرے نا ٹانگ میں کافی دیر سے پین تھی، تو اب نے پرے کی میری ٹانگ بالکل ٹھیک ہوگی۔ کتنی دیر سے آپ کی ٹانگ میں درد تھی؟ 1-2 سال سے، میں کافی دیر سے 2 سال سے ٹانگ میں شدید درد تھی۔ ڈاکٹرز کے پاس گئی تھی؟ ڈاکٹرز کیا کہتے تھے؟ ارے ٹھیک ہو جائے گی، خود ہی دوائیاں کھا رہی تھی بہت زیادہ میڈ لیکن دوائیاں نال آرام نہیں آیا۔ کس نے شفا دی؟ میرے یسوع نے دی۔ ذرا ٹانگ ہلا کر دکھاؤ، اب درد ہو رہی ہے؟ نہیں۔ ذرا زور سے ہلاؤ۔
अब दर्द हो रही है? नहीं ठीक। आए जोरदार तालियां यीशु के जलाल के लिए. This lady from last 2 years, she had a severe leg pain. She has been to many doctors. She has been taken many medicine, but not get healed. But today, when she get prayed, all the pain has gone and she has been healed in Jesus name. Hallelujah. We give glory to God. जरा चलकर दिखाओ जी. अब तो नहीं दर्द हो रही? दर्द है जी? सिस्टर जी मेरी 2 दफ़ा ये बाजू टूटा, तो आज सुबह से बहुत दर्द हो रही थी, तो अब जब इबादत में आई हूँ तो मेरी हड्डी बिल्कुल सही हो गई है। आपकी बाजू कितनी दफा टूटी थी? 2 दफ़ा 2 दफा. और बाजू में, कंधे में शदीद दर्द थी। लेकिन आज जब प्रेयर फेस्टिवल में आई, दुआ हुई, किसने शिफा दी? यस्सु ने। जरा बाजू हिला कर दिखाओ. हिलाएं जरा बाजू. अब दर्द हो रही है? नहीं। किसने शिफा दी? This lady, she had 2-time fracture in her shoulder and she was in severe pain. When she came to the festival, she was suffering in pain and she had fracture twice in the shoulder bone. But praise the Lord, now she is moving her arm, no more pain, and she has been healed in Jesus name. We give glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Islam ji. ਬੱਚੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਗਿਲਟੀ ਸੀ 5-6 ਮਾਹ ਤੋਂ, ਰਾਮ ਨਸੀ ਆ ਰਹਾ, ਇसी वक्त ही खत्म हो। कहाँ पर आपको गिल्टी थी बेटा? यहाँ पर देख सकते हैं जी, बच्ची की गिल्टी थी. कितनी देर से? 4 माह तो। 4 माह से. किसने आपकी गिल्टी को रिमूव कर दिया? खुदा ने। Hallelujah. This little daughter, she has tumor, a big growth, and right now I have touched her and no more tumor. The tumor has been disappeared. Hallelujah. अब आप खुश हो? हाँ। किसने शिफा दी? मेरे यीशु ने। God bless you. खुदावंद आपको बरकत दे. जी सिस्टर जी. सिस्टर जी 2-3 दिन हो गए सन, काके दे ना कंच बड़ी दर्द हो रही सी, हाँ पास निकल दी सी, ते हुण ही दवा कराई तो खुदावंद दा शुक्र है कोई पास। कितनी देर से इस छोटे बेटे के कान से रेशा आ रहा था? 2-3 दिन हो। और ये बच्चा शदीद दर्द में था. हाँ जी। आज जब इस पर दुआ हुई तो किसने शिफा दी? खुदावंद यीशु ने। अब आप खुश हैं? जी मैं बहुत खुश हूँ। Hallelujah. This little child, he has problem ear infection. He cry all the time and all the infection came out from his ear. But today God has healed this little child and the pain has been gone. The infection of ear has been gone. God bless you. खुदावंद आपको बरकत दे. Praise the Lord. जी सिस्टर जी. सिस्टर जी मेरे यहाँ छोटी सी गिल्टी थी, वो रिमूव हो गई है। कहाँ पे गिल्टी थी जी? जरा दिखाएं जी. आपने बताया यहाँ पर गिल्टी थी, अब कोई गिल्टी नहीं है. कहाँ गई? गायब हो गई। किसने की? यीशु ने। खुश हो? जो बहुत खुश है, आप इधर आए, हम फिर भी खुश है। Praise the Lord. मैं भी बहुत खुश हूँ. खुदावंद आपको बरकत दे. This little daughter, she has tumor over here, but now you can see in the camera when she came to the prayer festival, the tumor has been removed in Jesus' name. She is full with the tears of joy. We give glory to God. Hallelujah. God bless you. मेरी गवाही ये है कि मेरे गुर्दे में पथरी थी, दवा होने की वजह से अब वो पेन भी हट गई और पथरी भी चली गई। कितनी देर से गुर्दे में पथरी थी? 7 महीनों से। और मैंने सुना दर्द भी बड़ी शदीद होती है जी। जब आज प्रेयर फेस्टिवल में आई बिल्कुल ठीक हो गई। पथरी भी रिमूव और दर्द भी दूर. किसने शिफा दी? मेरे यीशु ने। कितनी देर से थी? 7 महीने। 7 माह से. प्रेज द लॉर्ड. आई यीशु के जलाल के लिए जोरदार तालियां. This little young daughter, she has stone in the kidney and she has severe kidney pain. But praise the Lord, when she came to the festival, she has been healed from kidney stones and kidney pain. We give glory to God. God bless you. Praise the Lord. इस्लाम जी, क्या गवाही आपकी? मेरे जोड़ों में दर्द था, खुदावंद का शुक्र है कि आज मैं ठीक हूँ. ये मेरे हाथों में स्वेलिंग हो जाती थी बहुत ज़्यादा, तो इसकी वजह से जब मैं अपने बेटे को उठाती थी तो बहुत स्वेलिंग हो जाती थी, दर्द होता था. अब शुक्र है पूरी इबादत में मैंने अपने बेटे को उठाया और खुदावंद का शुक्र है ज़रा स्वेलिंग नहीं हुई. कितनी देर से आपको ये एथराइटिस गंठिए की प्रॉब्लम थी? हाथ भी सूजे, घुटनों में दर्द, और माँ बच्चा ना उठा सके, माँ के लिए कि ये भी बड़ा दर्द है. अब बहुत तकलीफ में थी कि अपना बच्चा उठाती थी तो दर्द होता था बहुत. अब आपने बच्चा भी उठाया हुआ, स्वेलिंग भी नहीं है, दर्द को
और जोड़ों की तकलीफ को किसने दूर कर दिया? खुदावंद यीशु मसीह ने। अब आप खुश हैं? जी बहुत खुश हूँ। Praise the Lord. जोरदार तालियां यीशु के जलाल के लिए. The lady is giving a powerful testimony. She has severe arthritis and swelling on her hand joints, and even she could not hold her baby. It was so sad for her that she could not hold her baby. But today, through the prayer festival, through the prayer of evangelist Joshua, the arthritis pain has been gone, and whole service, sermon, prayer, she is holding the baby and she is so happy. We give glory to God. God bless you, sister ji. Brother ji, ਕੀ ਗਵਾਹੀ ਤੁਹਾਡੀ? ਸਿਸਟਰ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਦੁਆ ਪਰ ਆਇਆ ਹਾਂ ਨਾ, ਤਾਂ ਘਰੋਂ ਮੇਰਾ ਵਜੂਦ ਸਾਰਾ ਦਰਦ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਆਨਾ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਫਿਰ ਖੁਦਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨੂੰ ਤੂੰ ਚੱਲ। ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, ਵੇਖ ਲਓ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ। अब दर्द हो रही है? ਨਾ जरा छलांगा ला के दिखाओ। दर्द हो रही है? किसने शिफा दी? ਯਿਸੂ ਨਾਸਰੀ ਨੇ। हालेलुया। जोरदार तालियां यीशु के जलाल के लिए. This man, when he was at home planning to come to the festival, swear pain, could not sit and stand, but as soon as he reached here, all the pain has been gone. He has been released and he is full of joy. God bless you. खुदावंद आपको बरकत दे. क्या गवाही आपकी? ਬੜੀ ਦਰਦ 6-7 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਦਵਾਈ ਪਹਿਲਾਂ ਲੈਂਦੀ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਦਵਾਈ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ ਸੀ। ਜਦ ਦਵਾ ਚ ਆਈ ਹਾਂ, ਦਵਾ ਹੋਈ ਹੈ ਮੇਰੀ ਖੁਦਾ ਨੇ। कितने सालों से सर में दर्द था? 6-7 साल हो गए। 7 साल से बड़ी दवाइयां खाई, ਹੁਣ नहीं दवाइयाँ लेकिन आराम नहीं आया। आपने भी उस औरत की तरह कहा अब यीशु के पास जाना है, तो किसने शिफा दी? मेरे यीशु ने। किसने शिफा दी? जोरदार तालियां यीशु के जलाल के लिए. This old mother was suffering from headache from last 7 years. She has been to many doctors, and now today she decided that she will not go to doctors and she will come to this prayer festival and will be healed. And praise the Lord, by faith she has been healed from the headache, migraine pain of last 7 years. So she is very happy today. God bless you. खुदावंद आपको बरकत दे. जी बहन, आप भी आ जाएं. आपकी क्या गवाही है? ਮੇਰੇ ਮੇਦੇ ਤੇ ਪੇਨ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤੇ ਸਾਹ ਗੁੰਮ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਪਿੱਛੋਂ ਕੰਧਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖਿਚਾਓ ਬੰਦਾ ਸੀ। कितनी देर से ऐसे था? 5-4 महीने हो गए। डॉक्टर्स के पास गई थी? डॉक्टर पास गई से ते आराम नहीं आ रहा था? आ रहा था थोड़ा थोड़ा। वो आज भी पेन हो रही सी, दवा करने हाथे खुदा ने शिफा दी। अब आप खुश हैं? खुश है। किसने शिफा दी? मेरे यीशु। Hallelujah. This woman, she has stomach pain, she has shoulder pain, she was going to many doctors, but she has great faith, and today by faith she has been healed from stomach pain and all the shoulder pain, and all the pain has been gone. अब सारी दर्द चली गई है. खुदावंद आपको बरकत दे. Let's give a big hand for the glory of God. God bless you. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. नाज़रीन, अभी आप इन खूबसूरत गवाहियों को सुन रहे थे जिन लोगों ने शेखुपुरा क्रूसेड के अंदर बरकत को हासिल किया, शिफा को हासिल किया. आप देख रहे थे कि किस तरह से इंस्टेंट हीलिंग जो है वो वहाँ पर हुई और खुदावंद का नाम जो है वो इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाया है. खुदावंद पाकरू हम सबों को शिफा बख्शने की कुदरत जो है वो रखता है. वो मेरे लिए, आपके लिए, सबके लिए मौजूद है. जो ईमान से उसे कबूल करते हैं, अपने आप को उसके सामने सरेंडर करते हैं, खाली करते हैं, वो अपने फ़ज़ल को उनकी ज़िंदगियों के ऊपर जो है वो ज़ाहिर करता है. जब आपने इन गवाहियों को देखा है, यकीनन आपका ईमान जो है वो बड़ा है. अभी अपने आप को खुदावंद के सुपुर्द करें और जो भी आपकी प्रॉब्लम है, जो भी आपकी मुसीबत है, उसे खुदावंद के सामने रख दें. वो यकीनन आपके ऊपर अपने फ़ज़ल को जो है वो जारी करेगा और आप शिफा को, बरकत को, सलामती को, बढ़ौती को, रिहाई को, मखलसी को अपनी ज़िंदगी के अंदर जो है वो हासिल करेंगे और उसका नाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाएगा. सो नाज़रीन, अभी हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है. मैं अपने मेहमानों का शुक्रिया करूंगा. पास्टर अशरफ जेडीन साहब, आपका शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम के अंदर तशरीफ़ लाए. इसी तरह मुबशर नदीम अख्तर साहब, आपका भी शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम के अंदर तशरीफ़ लाए. पास्टर आरिफ गिल साहब, आपका भी शुक्रिया. और पास्टर अमजद परवेज़ साहब, आपका भी शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम के अंदर तशरीफ़ लाए और बड़ी खूबसूरत बातों से आपने हमारे नाजरीन को जो है वो बरकत बख्शी है. नाजरीन, आप भी अपना ख्याल रखिएगा. हम फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे नए मेहमानों के साथ, नए प्रोग्राम के साथ. तब तक देखते रहिएगा प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल. गॉड ब्लेस यू ऑल एंड पाकिस्तान जिंदाबाद.